كويتا خوشان خان كاكر ليك لايك وبناتونا من بسلسلكي زبدنون ويمسي مبانميت تساسو مختشلوسو بس من أوريكي خيبار أمهام بردار كلاب بدسر مكاملة كي وما جاي أوريكي غير مكاملة بردار كلاب لدينا جهادة لدينا ميج وينر أو بدسر مكاملة كي فاينل ميج كي غير دازارة بردار كلاب بسم اللہ الرحمن الرحیم آل کوئٹہ کے سلسلے میں آج کا یہ دوسرا شاندار سیمی فائنل میچ اور اس کلر وردی ملبو سے گریٹ بکریہ کی ٹیم جبکہ سفید وردی ملبو سے خیبر افغان کی ٹیم میچ کا پہلا ہاف جاری بغیر کسی کے گول ابھی تک یہ میچ برابر خیبر افغان بمقابلہ گریٹ بکریہ سفید وردی ملبوس سے خیبر افغان کی ٹیم جبکہ اورنج کلر وردی ملبوس سے گریٹ بکریہ کی ٹیم دوسرا سیمی فائنل میچ آل کوئٹہ کے سلسلے میں اچھا کہ راستہ مگر دوسرے پلیئر کی ٹائمنگ اچھی نہیں تھی اچھی کوشش مگر اچھا ڈیفینس گریٹ ہزارہ دا فائنل رستا ہے ازی بات کے صفحہ اور ان فائنل بازی مشاہ یہ دیمنا سیمی فائنل میں چستا سفید وردی پوشتا خیبر افغان بمقابلہ ہے گریٹ بکریہ مالٹائی کلر وردی پوشتا Thank you.
شیر دا کسان هغه خو ته ولر کا بو اس شیر دوری ولر کا دسی سلیری کا درته خبر نه درو ماری حسین درا اچھا کراس مگر گول پوسٹ سے باہر میچ کا پہلا ہاف جاری 0-0 برابر گریٹ بکریا اورنج کلر دیو ملبوس جبکہ خیبر افغان کی ٹیم سفید وردی ملبوس اوہو اچھی کوشش مگر سیدھا گول کیپر کے ہاتھوں میں ایک اچھا موقع تھا زبردست پاس اچھی وال پاسنگ کا مظاہرہ گریٹ بکرے کی جانب سے اچھی کوشش او ہو میچ کا پہلا ہاف جاری 0-0 برابر گریٹ بکری اب مقابلہ خیبر افغان دوسرا سیمی فائنل میچ اس کے بعد ڈائریکٹ فائنل میچ کھیلا جائے گا
جو کہ پہلا سیمی فائنل گریٹ ہزارہ کی ٹیم جیت چکی ہے. وعلیکم السلام زمان علی. اچھی کوشش مگر گول کیپر کا اچھا رسپانس. یار یہ بالکل سکیٹریٹ کے سامنے جو کہ پرانا ہاکی گراؤنڈ کے نام سے مشہور گراؤنڈ ریلوے کالونی کے ساتھ. او ہو, ایک اچھا موقع تھا خیبر افغان کے کھلاڑی کے پاس مگر اس سے استفادہ نہ کر سکے. او اچھی کوشش. او زبردست کراس مگر اچھی گول کیپنگ گریٹ بکرے کے گول کیپر کی جانب سے.
जबरदस्त क्रॉस, अच्छा क्रॉस था मगर दूसरा खिलाड़ी ना पहुंच सके। अच्छी कोशिश, ओहो अच्छा मौका, जबरदस्त कोशिश थी रेड बकरिया की जानिब से मगर फिनिशिंग अच्छी नहीं थी। इसके साथ ही पहला हाफ खत्म हुआ, दूसरा हाफ शुरू होने वाला है। पंद्रह मिनट का टाइम दिया गया है दोनों टीमों को दूसरे सेमीफाइनल के लिए, क्योंकि टीमें लेट पहुंची हैं। ओहो अच्छी कोशिश थी, अच्छा मौका था। ओहो अच्छी चढ़ाई मगर गोल पोस्ट से बाहर, अच्छी कोशिश गोल पोस्ट से थोड़ा सा ऊपर, ग्रेट बकरिया के प्लेयर की जानिब से। मैच का दूसरा हाफ जारी, 0-0 बराबर। Yeah.
زبردست پاسی گو بہترین چانس تھا زبردست موقع تھا گوا دیا خالی جالی بالکل خالی جالی تھا زبردست پاس نکالا تھا لیکن بہترین موقع گوا دیا گریٹ بکریا کی ٹیم نے اوہو اچھا پاس نکالا تھا زبردست میچ اس وقت جاری ہے میچ کا دوسرا ہاف 0-0 برابر ایک اور اچھی کوشش ایک اچھا موقع تھا صرف بال کو ٹچ کرنا تھا لیکن یہ چانس بھی گوا دیا گریٹ بکریا کی ٹیم نے زبردست موقع کافی اچھی جگہ فاؤل کیک ملا ہے گریٹ بکریا کی ٹیم کو اس سے پہلے میچ کے بعد ایک شاندار فائنل میچ اس ٹیم کا بھی نام بہت مشکور ہے جو انہوں نے ہمارے پاس پہنچے محمد حسین چاکر کا شکریہ ادا کرتے ہیں دربن ٹی وی کا جو یہاں پر آ کر اس فائنل سیمی فائنل میچ کا جلکاش کیا جا رہا ہے بہت بہت شکریہ دربن ٹی وی شکریہ
شکریہ کمنٹیٹر صاحب آپ کا. یہ میچ ریلوے گراؤنڈ میں کھیلا جا رہا ہے. جن کا افتتاح مسلم کلب چمن بلوچ کلب کوجا کے درمیان نمائشی میچ. Thank you.
अच्छा मौका है पहला गोल ग्रेट बकरिया की जानिब से, खूबसूरत गोल, अच्छी पासिंग और पहला गोल। कॉर्नर किक मिला है, मैच के आखिरी लम्हा, आखिरी चांस हो सकता है खैबर अफगान के लिए। ओहो फाउल, और इसके साथ ही दूसरा सेमीफाइनल खत्म हुआ और ये मैच ग्रेट बकरिया ने 0 के मुकाबले में गोल से जीता। इंशाल्लाह कुछ ही लम्हों में फिर हाजिर होंगे कुछ Я тебе не могу гарантировать.